بقول مولانا عبدالکلام آزاد رحمہ اللہ علیہ کہ بڑوں بڑوں کا عذر یہ ہوتا ہے کہ وقت ساتھ نہیں دیتا اور سر و سامان و اسباب کار فراہم نہیں، لیکن وقت کا عازم و فاتح اٹھتا ہے اور کہتا ہے کہ اگر وقت ساتھ نہیں دیتا تو میں اس کو ساتھ لوں گا، اگر سر و سامان نہیں تو اپنے ہاتھوں سے تیار کر لوں گا، اگر زمین موافق نہیں تو آسمان کو اترنا چاہیے، اگر آدمی نہیں ملتے تو فرشتوں کو ساتھ دینا چاہیے، اگر انسانوں کی زبانیں گنگی ہو گئی ہیں تو پتھروں کو چیخنا چاہیے، اگر ساتھ چلنے والے نہیں تو کیا مزہ آئے گا، درختوں کو دوڑنا چاہیے، اگر دشمن بے شمار ہیں تو آسمان کی بجلیوں کی بھی کوئی گنتی نہیں، اگر رکاوٹیں اور مشکلیں بہت ہیں تو پہاڑوں اور طوفانوں کو کیا ہو گیا ہے کہ راہیں صاف نہیں کرتے، وہ زمانے کا بندہ نہیں ہوتا کہ زمانہ اس سے اپنی چاکری کرائے، بلکہ وہ وقت کا فاتح اور عہد کا پالنے والا ہوتا ہے، وہ زمانے کے حکموں پر نہیں چلتا بلکہ زمانہ آتا ہے تاکہ اس کی جنبش لب کا انتظار کرے، وہ دنیا پر اس لیے نظر نہیں ڈالتا کہ کیا کیا ہے جس سے دامن بھر لوں، یہ دیکھنے کے لیے آتا ہے کہ کیا کیا نہیں ہے جس کو پورا کروں۔ بزرگوں کا ارشاد ہے، باہمت انسان مواقع پیدا کر لیا کرتے ہیں، کبھی کوئی نہ خوشگواری کی بات پیش آ جائے تو پریشان نہ ہونا، کیونکہ کامیابیوں کا زینہ ناکامیوں کے ڈنڈوں سے مل کر ہی تیار ہونا۔